के हुस्न मुबारक के तज़किरे में करेंगे। मेरे दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न सहाबा किराम ने देखा तो सहाबा किराम ने आपके हुस्न के नक्शे खींचे हैं। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु अन्हु से किसी ने पूछा, बताओ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे थे? कहने लगे, मा रअयतु शैअन अहसन मिन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैंने इस रूए ज़मीन पर अल्लाह के नबी से ज़्यादा हसीन कोई चीज़ नहीं देखी। आपसे ज़्यादा हसीन और आपसे ज़्यादा खूबसूरत, ये नहीं कि कोई इंसान बल्कि कोई चीज़ भी मैंने हुजूर से ज़्यादा खूबसूरत नहीं देखी। और यहाँ तक कि एक और सहाबी रसूल फरमाते, हज़रत जाबिर बिन समुरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते कि एक दिन मैं रात के वक़्त आपके पास तशरीफ़ लाया। 14वीं की रात थी, महताब चाँद पूरी चमक धमक के साथ चमक रहा था। इधर मैं हुजूर के दीदार के लिए आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर पर सुर्ख दारीदार यमनी चादर थी। मैं कभी हुजूर के चेहरे को देखता तो कभी चाँद को देखता। मैं दोनों का मुवाजना करने लगा। अल्लाह की कसम, मैंने रसूलुल्लाह के हुस्न को चाँद से ज़्यादा पाया। अल्लाह की कसम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न को मैंने चाँद से ज़्यादा पाया। और एक सहाबिया औरत फरमाती हैं, हुजूर का चेहरा ऐसे चमकता था जैसे 14वीं का चाँद चमकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को सहाबा ने देख देख के चाँद से तशबीह दी। एक हज़रत बरा बिन आज़िब के पास एक साहिब आए, कहने लगे, बताओ जब हुजूर को देखा जाता था तो अल्लाह के नबी क्या तलवार की तरह चमकते थे? उन्होंने कहा, नहीं, हुजूर तलवार की तरह नहीं चमकते थे बल्कि हुजूर चाँद की तरह चमकते थे। उलमा ने लिखे कि सहाबी रसूल ने तलवार से हुजूर को तशबीह नहीं दी, आपको चाँद से तशबीह दी है। इसलिए चाँद से तशबीह दी कि तलवार में गोलाई नहीं होती, तलवार लंबी होती है। हुजूर का चेहरा अनवर सिर्फ लंबा नहीं था, आप गोलाई में भी थे। और इसी तरह तलवार को हलाकत से तशबीह देते हैं, जबकि अल्लाह के नबी तो इंसानियत को जिंदा करने के लिए आए थे। तलवार जंग आलूद हो जाती है, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न में कभी फ़र्क नहीं आता। इसीलिए और तलवार में हुस्न तो होता है, तलवार में चमक तो होती है, लेकिन तलवार में वो मलाहत नहीं होती जो चाँद के देखने में होती है। इसलिए सहाबी रसूल ने फरमाया कि अल्लाह के नबी 14वीं के चाँद की तरह नज़र आते थे। मेरे दोस्तों, मैं कहता हूँ, मैं अपनी ज़ाती राय पेश करता हूँ कि ये तो रसूलुल्लाह को तशबीह दी गई है चाँद के साथ, इसलिए कि आम तौर पे इस दुनिया में हुस्न की तशबीह लोग चाँद से देते हैं, वगरना अल्लाह की कसम एक चाँद क्या, हज़ारों चाँद रसूलुल्लाह के पाँव पर कुर्बान हो सकते हैं। चाँद को भी हुजूर के साथ कोई तशबीह नहीं है। ये तो सिर्फ इस दुनिया में समझाने के लिए अल्लाह के नबी को चाँद से तशबीह दी जाती है। और चाँद के अंदर हुस्न ज़ाती नहीं बल्कि मुस्तार है। चाँद के अंदर जो हुस्न है वो कभी बढ़ जाता है, कभी घट जाता है, दिन को नहीं चमकता, रात को चमकता है। जबकि रसूल का हुस्न, मेरे नबी का हुस्न ज़ाती हुस्न है, जो दिन को भी चमकता है, रात को भी चमकता है, रात की अंधेरियों में भी रोशन होता है, दिन में भी निकल कर सामने आता है। इसलिए आपको चाँद को रसूलुल्लाह से कोई मुशाबत नहीं है। बाज़ सहाबा किराम ने
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورج سے تشبیہ دی ہے۔ ایک صحابی رسول سے پوچھا گیا اور ان سے جو ہے کسی نے پوچھا کہ بتاؤ آپ نے اللہ کے نبی کو دیکھا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنے میں کیسے محسوس ہوتے تھے؟ وہ کہنے لگے بیٹا اگر تو اللہ کے نبی کو دیکھتا تو ایسا لگتا کہ جیسے سورج نکل آیا ہے، جیسے سورج نکل آیا ہے۔ حضور کو دیکھنے میں یوں محسوس کرتے۔ کچھ صحابہ کرام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سورج سے تشبیہ دی، کچھ صحابہ کرام نے حضور کو چاند سے تشبیہ دی، جبکہ چاند کا حسن اور ہے، سورج کا حسن اور ہے۔ کیا بات ہے، ہم کس بات کو لیں؟ سورج کو لیں یا چاند کو لیں؟ علماء کرام کو اللہ جزائے خیر دے، ارباب سیر کو اللہ جزائے خیر دے، انہوں نے کہا نہیں، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غصے ہوتے، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جذبات میں ہوتے، جب آپ طیش میں ہوتے تو اللہ کے نبی سورج کی طرح نظر آتے تھے، اور جب اللہ کے محبوب ہنستے اور مسکراتے تھے تو حضور چاند کی طرح نظر آتے تھے۔ اس لیے کچھ صحابہ نے حضور کو چاند سے تشبیہ دی، کچھ صحابہ کرام نے اللہ کے محبوب کو سورج کے ساتھ تشبیہ دی، اور حسان بن ثابت نے تو سب سے آگے جملہ کہا وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ اے اللہ کے محبوب، آپ تو ایسے حسین پیدا کیے گئے، آپ تو اتنے خوبصورت بنائے گئے کہ آپ جیسے خوبصورت میری آنکھ نے کبھی دیکھے نہیں۔ آپ اتنے جمیل ہیں کہ آپ جیسے جمیل اور آپ جیسے عالی نسب والا بچہ آج تک کسی ماں نے جنا نہیں۔ خلقت مبرأ من کل عیب، آپ کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا گیا۔ اے اللہ کے محبوب، آپ بے داغ ہیں، آپ کے اندر کسی قسم کا کوئی عیب نہیں۔ کأنک قد خلقت کما تشاء، یوں لگتا ہے کہ جیسے اللہ پوچھ پوچھ کر محبوب کو بناتا چلا گیا، آپ سے پوچھ پوچھ کر کہ یہ چیز کہاں رکھوں، یہ حسن کیسا بنایا جائے، دانت اور چہرہ انور کیسا ہو، ایسے لگتا ہے جیسے حضور کو پوچھ پوچھ کر اللہ نے بنایا۔ حسان بن ثابت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے سب سے بہترین شاعر، کیا کہتے ہیں؟ ما مدحت محمدا بمقالتی ولکن مدحت مقالتی بمحمدی۔ میرے اندر اتنی طاقت نہیں کہ میرا کلام حضور کی تعریف کرے، بلکہ حضور کے تذکرے کرنے سے میرے کلام کی تعریف ہو جاتی ہے، میرے کلام میں جان پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ کسی نے مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے لے کر روشنی بزم کون و مکان کو سجایا گیا، پھر اسی نقش سے لے کر روشنی بزم کون و مکان کو سجایا گیا۔ وہ احمد بھی، حامد بھی، محمود بھی، حسن مطلق کا شاہد بھی، مشہود بھی، جو بھی عالم جہاں میں بنایا گیا ان کی رحمت سے اس کو سجایا گیا، جو بھی عالم جہاں میں بنایا گیا ان کو اس کی رحمت سے سجایا گیا۔ ان کی شفقت ہے بے حد و بے انتہا، ان کی شفقت ہے بے حد و بے انتہا، ان کی رحمت تخیل سے بھی ماورا، ان کی رحمت تخیل سے بھی ماورا۔ علم و حکمت میں وہ لامحدود بھی ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا۔ مجھے حشر کا کس لیے ڈر ہو قاسم، کیسی بہترین بات کی، مجھے حشر کا کس لیے ڈر ہو قاسم۔ قاسم مولانا قاسم نانوتوی اپنے آپ کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں، جن کو لوگ گستاخ رسول کا طعنہ دیتے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ مجھے کس حشر کا کس لیے ڈر ہو قاسم، میرا آقا ہے وہ، میرا مولا ہے وہ۔ کون ہے آپ کے آقا؟ میرا آقا ہے وہ، میرا مولا ہے وہ، جس کے دامن میں جنت بسائی گئی، جس کے ہاتھوں پہ کوثر لٹایا گیا، جس کے ہاتھوں میں جنت، جس کے دامن میں جنت سجائی گئی، جس کے ہاتھوں پہ کوثر لٹایا گیا۔ کس طرح حضور کے عشق میں ڈوبے ہوئے اشعار پڑھے۔